انگلینڈ کے مشرقی علاقے میں انتہائی خوفناک واقعہ اس وقت پیش آیا کہ جب رات گئے بیٹی کے بستر کے قریب والد نے پراسرار شے دیکھی، لیکن وہ خوف کی وجہ سے کچھ نہ کر پائے۔ انگلینڈ کے مشرقی علاقے نارتھ امبرلینڈ میں والد نے بیٹی کے بستر کے قریب اندھیرے میں پراسرار سفید رنگ کی روشنی دیکھی تو وہ انتہائی خوفزدہ ہو گیا۔ والد کا کہنا ہے کہ ان کی 13 ماہ کی صاحبزادی اطمینان کے ساتھ اپنے بستر پر سو رہی تھی کہ اچانک انہیں کچھ عجیب و غریب حرکت ہوتی محسوس ہوئی۔ ان کے مطابق، میں نے اپنے کمرے میں بیٹھے ہوئے مانیٹرنگ کیمرا کھولا تو بیٹی کے بستر کے قریب سفید رنگ کی پراسرار لائٹ یا مخلوق موجود تھی، جسے دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ پہلے تو میں اسے دیکھتا رہا، مگر جب بیٹی کے قریب جانے کی کوشش کی تو میرے قدم زمین سے نہیں اٹھ سکے۔ منظر کیمرے میں محفوظ ہوا اور اگلے روز میں نے جا کر وہاں دیکھا تو اس مقام پر بیٹی کی گڑیا موجود تھی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ رات کے وقت مجھے ایک موقع پر ایسا بھی محسوس ہوا جیسے اس سفید لائٹ یا شہ نے میری بچی کو بستر سے نیچے پھینک دیا اور وہاں پر گڑیا آ کر لیٹ گئی۔ بچی کی والدہ، جو ساتھ کمرے میں سو رہی تھی، انہوں نے اپنے شوہر سے واقعہ سننے کے بعد پہلے تو اسے مذاق سمجھا اور پھر جب اپنی آنکھوں سے ویڈیو دیکھی تو خوفزدہ رہ گئیں۔